अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान की खसूसी ट्रांसमिशन के साथ मतीउल्लाह जान। ये हमारी लाइव ट्रांसमिशन है। आज 2 नवंबर है और ये वो दिन था जिसका बहुत सौ को इंतज़ार था और यही वो दिन था जिसके लिए पुशअप्स निकाली जा रही थी बनी गाला में और नारे लगाए जा रहे थे, इस्लामाबाद बंद करने की धमकियाँ दी जा रही थी। मगर एक दिन पहले ही कुछ ऐसा हुआ कि वो सब नारे, वो सब पुशअप्स, वो सब धमकियाँ, इस्लामाबाद बंद करने की बातें, वो सब जो हैं इर्रेलेवेंट हो गई, वो गैर मौसर हो गई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब ये फ़ैसला किया है कि पनामा स्कैंडल के हवाले से जो फ़ैसले हैं वो तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट का एक अदालती कमीशन सादर करेगा और इस हवाले से तहकीकात का आगाज़ भी होपफुली कल तक हो जाएगा। कल तमाम सियासी जमातों ने, खासकर तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून ने सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के सामने अदालती कमीशन के दायरे कार और दायरा इख्तियार के हवाले से अपनी अपनी तजावीज़ भी देनी है। तो आज का वो दिन था 2 नवंबर का, जिसका सबको इंतज़ार था और आज इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के अदालती कमीशन के ज़रिए तहकीकात के फ़ैसले के बाद यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान किया है। और एक दिन पहले ही खैबर पख्तूनख्वा से चीफ मिनिस्टर परवेज़ खटक की सरबराही में जो काफ़िला चला था वो बुरहान के मुकाम पर रुकावटों को तोड़ न सका और पुलिस की आंसू गैस शेलिंग के बायस उस काफ़िले को वापस सवाबी जाना पड़ा था। और उसके बाद आज फिर परवेज़ खटक जो हैं खैबर पख्तूनख्वा से चल पड़े हैं और वो भी इस्लामाबाद पहुँचेंगे। मगर आज के दिन कोई इस्लामाबाद बंद नहीं होगा, कोई हुकूमत तब्दील नहीं होगी, वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा नहीं देंगे, क्योंकि तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने अब ऐलान किया है कि अब वज़ीर आज़म की तलाशी जो है वो सुप्रीम कोर्ट लेगी। और आज 2 बजे का वक्त है। पंडाल जो है वो सज चुका है और ये पंडाल जो है पहली मरतबा सज रहा है। यहाँ पे 23 मार्च की हम फ़ौजी तकरीबात देखते रहे हैं, परेड देखते रहे हैं और आज के दिन ये पहली बार होगा कि कोई सियासी जमात एक्सप्रेस वे इस्लामाबाद के साथ ही मुंसलिक इस परेड ग्राउंड के अंदर अपना सियासी जलसा करेगी। जी वेलकम बैक। अपना गिरबान की खसूसी ट्रांसमिशन में हमने देखा एक और अच्छी खबर पाकिस्तान के लिए, एक और भारतीय जासूस पकड़ा गया है। हमारे सरदार हमीद साहब ने ये खुशखबरी सुनाई हमें और ये एक सफारतकार हैं और यकीनी तौर पे सफारतकार को अब मुल्क से निकलने का भी हुक्म दिया जाएगा। कुछ दिन पहले पाकिस्तान के भी सफारतकार को भारत छोड़ने का हुक्म दिया गया था और ये मामला कुछ नया नहीं, काफ़ी पुराना है और ये सिलसिला भी अभी तक जारी है। बट एनीवे हम बात कर रहे हैं आज 2 नवंबर की और मेहमानों का तारफ़ कराते चलें। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद जुल्करनैन हैदर शाह, जो रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के गिलगित बल्तिस्तान के लिए, ये तहरीक इंसाफ के एक चीफ़ कोऑर्डिनेटर हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब हसन खान। हमें टेलीफोन पे भी ज्वाइन करेंगे रजब अली बलोच साहब, रुकन कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून हुक्मरान जमात से इनका ताल्लुक़ है। और हम अपडेट लेंगे अपने रिपोर्टर रेहान शेख से पहले, जो कि वक्त न्यूज़ की तरफ से इस्लामाबाद के उस परेड ग्राउंड में मौजूद हैं जहां पे तहरीक इंसाफ का आज बहुत बड़ा जलसा हो रहा है और 2 बजे का वक्त दिया था और अभी काफ़िले वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता पहुँचना शुरू हो गए हैं। रेहान शेख हमारे साथ अगर मौजूद हैं। रेहान, हमें कुछ बताएंगे, अपडेट देंगे, इस वक्त जलसा गाह में क्या सूरत हाल है और कितने लोग पहुंच रहे हैं और KPK से, ख़ासकर खैबर पख्तूनख्वा से जो काफ़िला आना था कहां तक पहुंचा है और पंजाब से काफ़िलों की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल फैसल साहब, वही मुकाम यानी परेड ग्राउंड और 2 नवंबर यानी आज का दिन, इस तारीख को जो लॉकडाउन की कॉल थी तहरीक इंसाफ की, मुकाम और तारीख वही, लेकिन लॉकडाउन नहीं, अब की बात जश्न होगा। कप्तान ने ये ऐलान कर दिया था, कल 2 बजे का टाइम दिया था कि तमाम खिलाड़ी यहाँ पर आएँ और तैयारियाँ करें और जश्न होगा यहाँ पर। और एक लॉकडाउन कमेटी बनाई गई थी जो कि जिसका मकसद ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा कारकुनान को इस्लामाबाद पहुँचाया जाए पुलिस के चुंगल से बचाकर। अब उस लॉकडाउन कमेटी की जो असाइनमेंट वो लग गई है वर्कर को पहुँचाने के बजाय जश्न में। और अगर हम बात करें इस परेड ग्राउंड में तो तकरीबन ये 1.25 से 1.5 किलोमीटर का एरिया है, उसमें से मुश्किल से आधा किलोमीटर का जो एरिया है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उधर अपनी चेयर्स और स्टेज वगैरह लगाए हैं और इससे ये हम कह सकते हैं कि शायद उनको खुद से भी इतना अंदाज़ा नहीं कि बहुत ज़्यादा लोग आएंगे, क्योंकि बहुत बड़ा ये ग्राउंड है।
16 फुट ऊंचा और 80 फुट चौड़ा स्टेज आखिरी मराइल पर है, अभी मुकम्मल नहीं हुआ, वेल्डिंग का काम जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उन्होंने ये दावा किया है कि 20,000 कुर्सियाँ लगेंगी। अब तक 7 से 8,000 कुर्सियाँ लग चुकी हैं, बाकी लग जाएंगी। लेकिन अगर हम इसको देखें तो मेरी अपनी ओपिनियन ये है और मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि इस टाइम 4,000 के करीब कुर्सियाँ लगी होंगी। 2 बजे का वक्त दिया गया था जलसे के लिए, अभी तक वहाँ पर इतने लोग मौजूद नहीं हैं, लेकिन सुबह से लोग आना शुरू हो गए और ये वही लोग हैं KP के जो कि बनी गाला में आए थे अपनी कश्तियाँ जलाकर और वहीं पर रात को सोते थे। अभी मुकामी क़यादत में से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से कोई बड़ी क़यादत, कोई रहनुमा इधर तो मौजूद नहीं आया, ताहम उनके जो लोकल रहनुमा हैं वो यहाँ पर ज़रूर मौजूद हैं। DJ भट्ट के बजाय तड़का लगाएंगे वली सन्स 300 स्पीकर के हमरा यहाँ पर पहुँच चुके हैं और मेरी ज़ाती राय है 2 बजे का वक्त था, इमरान खान कोई 7 बजे के करीब इस परेड ग्राउंड में आएंगे और उनका जो खिताब होगा वो 9 और 10 के दरमियान होगा। रेहान शेख को इतला है खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब से आने वाले काफिलों के हवाले से? जी बिल्कुल, देखिए मैं आपको बताऊं कि इमरान खान जो टोटल डिपेंड कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट जाना है नहीं जाना, धरना देना है नहीं देना, ये CM KP परवेज़ खटक के जो काफ़िले पर डिपेंड करता था, लेकिन वो इतने लोग नहीं लेकर आए, इसीलिए उन्हें हदायत कर दी गई कि वो वापस चले जाएं, स्वाबी और मुनज़्ज़म होकर आएँ। शायद उनकी वो तादाद नहीं थी और अभी तक हमने यहाँ पर देखा जिस तरह 2 बजे का वक्त था, कुर्सियों पर कुछ लोग मौजूद हैं, लेकिन जिस तरह तारीख़ में पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जलसे हुआ करते थे अभी तरह शायद उसमें जोशो खरोश नहीं आया, शायद अभी काफ़ी ज़्यादा वक्त बाकी है, लेकिन 2 बजे का टाइम दिया था, उस हिसाब से सैकड़ों लोग तो आए हैं, हज़ारों भी नहीं। और इससे पहले अगर हम देखें जितने भी जलसे आए तो लोग बहुत ज़्यादा जोशो खरोश के साथ यहाँ पर आते थे, उतनी बड़ी तादाद शायद आज इस परेड ग्राउंड 2 नवंबर को अभी तक नहीं है। ठीक, बहुत शुक्रिया रेहान शेख, आपने हमें अपडेट दी। हसन, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा, ये वो दिन था जिसके लिए इमरान खान कश्तियाँ जला कर आए थे, तो आप क्या समझते हैं? अब तो अगर कश्तियाँ भी ये जला चुके थे तो अब वापसी कैसे होगी इनकी? और अब जो आज पंडाल सज रहा है, जलाई हुई कश्तियों में तो नहीं जा सकते ना। रेहान शेख ने कहा भी है ना कि ये वही लोग हैं जो बनीगाला आए हुए थे और उन्होंने ओवरनाइट स्टे किया। और वो वैसे आपके ख्याल में इमरान खान के पास क्या चाह रहा था? सुप्रीम कोर्ट जैसी अदालत ने जब कह दिया कि हम अदालती कमीशन के ज़रिए तहकीकात करेंगे, कुछ लोग कहते हैं इमरान खान ने यू टर्न ले लिया, आसफ भुट्टो ने ट्वीट कर दी, आपके ख्याल में चारा क्या था? उनके पास ऑप्शन क्या थी? वो ना कर देते सुप्रीम कोर्ट को, ये कैसे मुमकिन था? देखिए, ये अवेलेबल जो ऑप्शन थे मेरे ख्याल में ये द बेस्ट ऑप्शन था इमरान खान के लिए कि वो कह देते। इस तरह रेहान शेख ने क्या कहा कि देखिए, एक तो ज़्यादा डिपेंडेंस था इमरान खान साहब का KP से जो रेला आना था, परवेज़ खटक साहब के साथ जो आना था, वो जब देखा गया कि तादाद उनकी इतनी थी कि इजीली उनको स्टॉप किया गया, चलो ठीक है, उनको तो अटक ब्रज को तो क्रॉस कर गए, लेकिन बुरहान पे जो दूसरी उन लोगों ने ऑब्स्ट्रक्शन लगाई, ऑब्स्टिकल लगाए, उससे वो वापस चले गए। और वापस कहाँ चले गए? ये भी एक था कि सवाबी चले गए। ज़रूरी था कि आप, क्योंकि पंजाब में अगर वो रह जाते तो कोई पंजाब के किधर थे? ये जो यहाँ से इनके बड़े अटक में भी इनके बड़े बड़े रहनुमाए, वो जो खान साहब है वो है, सादिक साहब, गुलाम नहीं, वो जो क्या उसके बहुत बड़े गुलाम सरवर खान साहब, वो भी है। पिंडी भी यही मुतसिल है, वहाँ से शायद हज़ारा से बहुत बड़ा रेला आ जाता तो एक बहुत बड़ी एक फोर्स बन जाती। लेकिन मेरे ख्याल में ये एक जुडिशियस डिसीजन था और खान साहब ने ये अच्छा किया, बजाय इसके कि ये ईगो का वो मसला बना लेते। उसने ईगो का मसला नहीं बनाया, जब उन्हें सिचुएशन को देखा तो ये बेहतर था कि अब पहले बार बार जो कह रहे हैं सिचुएशन को देखा, तो क्या सिचुएशन उनके हक में नहीं थी? देखिए, सिचुएशन मेरे ख्याल में वज़ीर साहब, अगर आप गए थे बनी गाला, जैसे पाकिस्तान चौक, अगर इस्लामाबाद में लोगों को पता नहीं कि इस्लामाबाद में पाकिस्तान चौक कहाँ पे है, वो बनी गाला में जो पाकिस्तान चौक है, वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा अगर 100 लोग भी आ जाएंगे ना तो इतना चौक है ही नहीं, क्योंकि 12 फुट की गली है, चारों साइड पे 12 और वो 20 फुट की गलियाँ हैं। वहाँ पे लोगों की तादाद थी, वहाँ पे पुलिस और मीडिया की ज़्यादा, बजाय इसके कि PTI के वर्कर्स की। चलो हम मान लेते कि कुछ भी इंथुजियाज़म था, कुछ लेडीज़ आई थी, कुछ जवान आए थे, उन्हें वो रंग में जो है ना वो बंग डाला हुआ था, तो कुछ हो रहा था मीडिया के लिए। लेकिन मुझे ये बताओ कि लाहौर, जो कि पंजाब में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरी बड़ी जमात है, तो क्या उनके 200-300 लोगों के पकड़ने के बाद इतने नहीं थे कि वो आके निकलते, वो जो बाबू साबू इंटरचेंज वहाँ से आके आ जाते या कहीं से भी, वो भी ये छोड़ दे जी। यहाँ पे इनके तो 3 हलके हैं,
یہ جو جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے میرے خیال میں اسد عمر صاحب کا حلقہ ہے اور یہاں سے انہوں نے 80,000 کے قریب ووٹ لیے تھے. تو اگر یہاں سے وہ 10,000 موبلائز کرتے, ساتھ ہی جو ہے نا عمران خان صاحب نے پنڈی سے وہ لیے تھے, وہاں پہ شیخ رشید صاحب بھی ہے, تو وہاں پہ 55 یا 56, وہاں سے بھی ان کو تقریباً اسی طرح 70-80 ہزار کا ووٹ ملا آپ کے تھا. خیال میں شیخ رشید صاحب اور یا دوسرے پرویز خٹک صاحب, ان کے کوئی ناراضگی تھی خان صاحب سے؟ کیونکہ آپ نے جو کہا نا کہ واپس سوابی چلے گئے, تو یہ تو واپسی سوابی تک تو پھر غصے کی حالت میں جایا جا سکتا ہے, ورنہ راستے میں یہ تو یہی کہا جا رہا ہے نا کہ جب دیکھیں خان صاحب نے 28 اکتوبر کو جب لال حویلی کا وہ سیج ہوا تھا, تو یہی تھا کہ شاید خان صاحب ابھی ادھر جائیں گے, شاید ہیلی کاپٹر میں چلے جائیں گے, لیکن وہاں پہ جا کے شیخ رشید کو سپورٹ دیں گے. لیکن وہ بیچارے عوامی لیگ کے میرے خیال میں 4 بندے تھے, ایک شیخ رشید صاحب, ایک ڈرائیور, ایک خان صاحب. ناراض بھی ہوئے خان صاحب سے, ڈیفینیٹلی ناراض تو ہونا تھا. خان صاحب نے ان کو جواب بھی دیا کہ کپتان کسی کے کہنے پہ ایسے سڑکوں میں نہیں بھاگتا پھرتا. تو اسی طرح وہ پرویز خٹک صاحب, جب آپ نے اتنا مشکل کراس کیا, اٹک برج آپ نے کراس کیا, جہاں سے آپ کو اتنی ہیوج شیلنگ ہو رہی تھی, آنسو گیس, وہاں پہ 2 بندوں کی ڈیتھ بھی ہو گئی, مطلب یہ 2 کارکنان کی. جب آپ برہان تک پہنچ گئے تو آپ بھی اس جگہ سے واقف ہیں, ہم سب واقف ہیں, اسے واپس جانے کی کیا لاجک تھی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خٹک صاحب کو پتہ چل گیا کہ وہ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید ہمارے آنے کے لیے خان صاحب ہے, شاہ محمود قریشی صاححب, آپ جی بنگالے میں کیا کر رہے ہیں, یہ اسد عمر کیا کر رہے تھے وہاں برہان پہ ریسیو کرنے جانا چاہیے تھا, نکل جاتے برہان پہ نہیں, یہ جو ٹول پلازا ہے. لیکن وہ خان صاحب نے کہا نا کہ اگر میں نکلوں گا تو مجھے تو گرفتار کر لیں گے. تو یہ سیاسی لیڈر کے لیے تو بینظیر بھٹو صاحبہ دیکھے, میاں نواز شریف صاحب دیکھے, تاریخ میں دیکھے کوئی ایسا سیاسی لیڈر, باچا خان, ولی خان کی مومنٹ دیکھے, یہ جو ہمارے نیشنلسٹ, سندھی نیشنلسٹ, بلوچ نیشنلسٹ جو لیڈرشپ ہے, انہیں تو ساری عمریں جیلوں میں گزاری ہے. تحریکیں تو اس طرح نہیں چلتی ہے نا. میرے خیال میں آپ ذوالقرنین حیدر شاہ صاحب کا بھی موقف لے لیتے ہیں, بہت بےتاب ہوں گے اتنا کچھ سننے کے بعد. شاہ صاحب, آپ تو گلگت بلتستان کے کوارڈینیٹر ہیں, تو آپ تھوڑا سا پہلے بتانا چاہیں گے کہ آپ کے علاقے میں اس 2 نومبر کی تیاریوں کی کیا صورتحال تھی, اور آپ کے علاقے سے کتنے لوگ آج شامل ہو رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. بہت شکریہ متی بھائی. پہلے تو یہ اس سوال پہ ہم آ جائیں کہ یہ جو اسٹریٹ پاور کی بات کی جا رہی ہے, تحریک انصاف 2010 سے لے کے آج تک, میرا نہیں خیال کہ اب کسی بھی حلقے کو اس بات پہ کوئی شک ہوگا کہ اس کے پاس اسٹریٹ پاور ہے یا نہیں. اڈا پلاٹ کا جلسہ آپ کے سامنے ہے ابھی, اور ہمارا دن تھا 2 نومبر, 1 نومبر, 30 اکتوبر, 29 اکتوبر ہمارا دن نہیں تھا. ہمیں اور ہمارے ساتھ جتنے بھی حلقے ہیں, کسی کو اپنی اسٹریٹ پاور پہ کوئی شک نہیں ہے, اور آج کا جلسہ آج شام 6-7 بجے اس کا آپ کو جواب مل جائے گا تمام ارباب فکر کو. نہ ہی یہ وجہ تھی کہ تعداد کم ہے, اس وجہ سے کہ اگر آج ہمارا 10 لاکھ بھی ہوتا اور ہم لاک ڈاؤن کرنے جا رہے ہوتے اور سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ہمیں سپریم کورٹ کا فیصلہ اس لیے نہیں ماننا چاہیے تھا کہ ہمارے پاس 1 ملین لوگ موجود ہیں؟ بات تعداد کی نہیں تھی. اور میرا نہیں خیال کہ اب نون لیگ کو اس پہ جشن منانا چاہیے. ہاں, اس پہ ایک بات ثابت ہوتی ہے کہ نون جہاں پہ الیکشن مینجمنٹ بہت اچھی کرتی تھی, اب اس نے سیکھ لیا ہے کہ آپ نے ماس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. اتنی فاشزم پالیسی کے بعد نون کی یہ کامیابی تھی کہ اس نے ہمارے لوگوں کو پہلے نہیں آنے دیا. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ 2 نومبر کا دن ہوتا, کال جاری ہوتی اور پھر اسلام آباد میں موومنٹ ہوتی. اب آ جاتے دوسری طرف. ہمارا شروع سے 2 ہی موقف تھے, یا تلاشی یا آپ ریزائن کرتے. یہ تلاشی صرف پی ٹی آئی کا موقف نہیں تھا, یہ تلاشی کا عمل پاکستان کی تمام اپوزیشن پارٹیوں کا, تمام مکتب فکر کا, تمام تھنک ٹینکس کا متفقہ ایک ہی تھا کہ میاں صاحب آپ نے چوری نہیں کی ہے, آپ کے ہاتھ صاف ہیں, آپ کا خاندان اس میں ملوث نہیں ہے, تو برائے مہربانی یہ بات آپ کسی فورم پہ تو لے آئیں. اس بات کو بچانے کے لیے کئی بکریوں کو بچانے کے لیے ایک میمنے کی قربانی دینی پڑی. لیکن ایشو یہاں پہ ختم نہیں ہو رہا. اب وہی چیز جو پہلے مطالبہ تھا کہ اب میاں صاحب اس نوٹس میں شامل ہے یا نہیں, تو ہمارا پہلا تھا, کوئی ہمیں ضروری نہیں سٹیپ ڈاؤن کروانا تھا, بات تھی تلاشی کی. سپریم کورٹ نے انٹروین کیا اور سپریم کورٹ کے پاس اب فیصلہ ہے. ٹھیک ہے, جو میاں صاحب بری ہوتے ہیں تو اچھی بات ہے, اور میاں صاحب اگر اس میں ثابت ہوتے ہیں تو میاں صاحب کو گھر جانا ہوگا. ٹھیک, ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے رکن قومی اسمبلی حکمران جماعت مسلم لیگ نون
رجب علی بلوچ صاحب نے. بلوچ صاحب یہ جو عمران خان صاحب نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ پرامن یوم تشکر منایا جائے گا, تو یہ شکریہ جو ہے یہ عمران خان صاحب کو آپ کا بھی ادا کرنا چاہیے یا آپ کو بھی عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے؟ یہ کس کس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ میرے بھائی شکریہ, دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ جب ایک بندہ کسی چیز میں ناکام ہو جاتا ہے نا, پھر اس کے بعد اس کو کور کرنے کے لیے یا اس کو چھپانے کے لیے یا اس کے اوپر کوئی اس طرح کا, پھر آپ جو مرضی اس کے اوپر ورق چڑھا لیں, وہ اظہار تشکر کا منا لے, وہ آپ اظہار خوشی کا جشن منا لیں, جو منانا چاہتے ہیں بھائی منا لیں, ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ ان کو جنگل کے بادشاہ ہیں یہ, انڈا دیں بچہ دے, جو ان کا دل کرے کر لیں. مگر بلوچ صاحب کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ سپریم کورٹ نے وزیر اعظم صاحب کی تلاشی شروع کر دی ہے؟ میرے بھائی یہ وہ تلاشی ہے کہ جو وزیر اعظم نے پہلے دن کہا تھا کہ میری تلاشی ضرور لے لیکن کسی طریقے سلیقے سے تلاشی لے. تو یہ تو وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس سے ہم نے کبھی ڈینائی کیا ہو یا وزیر اعظم نے کبھی ڈینائی کیا ہو کہ جی تلاشی نہیں دینی ہم نے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک بندہ وہاں سے کے پی سے چلتا ہے, جلوس لے کے آتا ہے وہاں پہ, وہ جو تلاشی لینے آ رہا ہے پہلے اپنی تو تلاشی دے کہ اس کی جیب میں کیا چیز ہے, اس کی آستین میں کیا کیا چیزیں چھپی ہوئی ہیں. یعنی کہ اگلوں کی تلاشی لینی ہے اور کوئی اپنی تلاشی نہ آپ سے مانگے کہ آپ نے بھی کس کی تلاشی دینی کی نہیں دینی. ٹھیک, تو آپ کے خیال میں یہ تلاشی شروع نہیں ہوئی ابھی یا ہو چکی ہے؟ یار میں تو یہ اس چیز کا قائل ہوں بغیر کسی جماعت کے یا اس کے کہ تلاشی جہاں تک ہے وہ ہر کسی کی ہونی چاہیے. کم از کم ایک ملک میں یہ چیز تو ہے کہ کم از کم یہ ٹرینڈ تو ختم ہو. ٹھیک ہے, مگر یہ جو سپریم میں معاملہ ہے یہ تو صرف پاناما اسکینڈل کے حوالے ہے, تو یہ تو پاناما اسکینڈل کے حوالے سے بنے گا. آپ کی کیا پاناما اسکینڈل ہے, اس میں پاناما اسکینڈل پہ بنا لیں, ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں, لیکن یہ تلاشی کا نام یا جو فکرہ جو انہوں نے یہاں پہ استعمال یا انٹروڈیوس کرایا ہے, پھر یہ ایک ایسا قانون بھی بنا لیں کہ پھر تلاشی سب کی ہونی چاہیے, صرف ایک پاناما کی نہیں ہونی چاہیے. پہلے اس کی کر لیں, پہلے پاناما کی کر لیں سپریم کورٹ نے, لیکن بہرحال یہ ٹرینڈ اب جو ہے ہر شعبے میں چلنا چاہیے. اچھا, اور دوسرا یہ آپ پہ ایک سنگین الزام یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کے ساتھ بڑا ظلم کیا اور ان کو اسلام آباد آنے نہیں دیا. خیبر پختونخوا سے بھی, پنجاب میں تو خود آپ کے صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ نے کہا کہ 850 کے قریب جو ہیں تحریک انصاف کے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے. میرے بھائی مجھے آپ ایک بات بتائیں, ہم ان کو کیا وہاں پہ یہ کہیں کہ ہم نے جہاز بند کر دینے ہیں, پانی بند کر دینا ہے, ہم نے فلاں بند کر دینا ہے, خوراک بند کر دینی ہے. میں یہ شیخ رشید کے الفاظ ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہم نے یہ بند کر دینا, ہم وہ بند کر دینا ہے. ہم آگے ہار لے کے کھڑے ہوں, ان کو کرسیاں ڈال کے دیں, ان کو دیگے پکا کے بیٹھے, ان کے لیے کیا کرتے ہم بھائی؟ ہم نے وہی کیا جو اس طرح کے لوگوں سے ہونا چاہیے. اور یہ آپ کے ساتھ بھی ہوتا رہا ہے جنرل مشرف کے دور میں؟ ہوتا رہے تو ہم کون سا مطلب اس سے فرشتے تھے؟ ٹھیک ہے, ہم کون سا مطلب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ نہیں ہونا چاہیے تھا یا ہو گیا یا نہیں ہوا, بس ٹھیک ہے, جو کرے گا وہ دیکھے گا, اس کو فیس کرے گا. چلیں, بہت شکریہ. رجب علی بلوچ, رکن قومی اسمبلی مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. حسن, آپ نے سنا, آپ کے خیال میں خان صاحب نے جو یوم تشکر منانے کا اعلان کیا ہے, یہ مجبوری کا نام شکریہ ہے یا کچھ اور؟ دیکھیں, میرے خیال میں اتنا ہمیں ایک کریڈٹ تو دینا چاہیے عمران خان صاحب کو, وہ یہی ہے کہ اس نے کوشش کی موبلائزیشن کی, لیکن کہ ورکرز کو, اگر پنجاب کے جو ان کے کارکن تھے وہ موبلائز نہ ہو سکے تو میرے خیال میں اس میں خان صاحب کا اتنا وہ نہیں تھا. اس کے جو پنجاب کی لیڈرشپ تھی وہ ساری اسلام آباد میں بنی گالہ میں بیٹھی ہوئی ہے 3 دن سے. چاہیے تو یہ تھا کہ اس وقت 2 تاریخوں میں ایگری کرتا ہوں اپنے دوست نے کہا کہ آج ان لوگوں نے آنا تھا, تو چاہیے تو یہ تھا کہ اپنے اپنے حلقوں سے لوگوں کو کم از کم وہ لے آتے. نمبر 1. نمبر 2, خیبر پختونخوا کی ڈائنامکس ہی کچھ اور ہے. آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ زیادہ تر پنجاب کے خلاف ایک ریزنٹمنٹ ہے, یہ ہمیں ماننا پڑے گا, کیوں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو مرکز کی پالیسیز کچھ ایسی ہے جس کی کثر تھی وہ پرویز خٹک صاحب نے اپنی تقریر میں پوری کر دی. نمبر 2, وہاں پہ گزشتہ 10-15 سال سے آپ کو پتہ ہے, دیکھیں کہاں سے لوگ ابھی ہزارہ ڈویژن سے لوگ نہیں نکلے ہیں, کیونکہ وہ جو دہشت گردی کی جو لہر تھی وہ ملاکنڈ ڈویژن
قبائلی علاقے کوہاٹ، ڈیرہ اسماعیل خان، مردان، پشاور ڈویژن یہاں پہ زیادہ تھی. تو آلریڈی لوگوں کی ایک مرکز کے خلاف یہ بھی تھی کہ ہر 10 گز کے فاصلے پر ایک چیک پوسٹ ہوا کرتا تھا. تو لوگ شاید یہی سمجھ رہے تھے کہ یار دس از ڈیو ٹو دس دا رولرز جو اس وقت پاکستان مسلم لیگ ہے اس کے لیے ایک اچھا لیکن مجھے ابھی ایک بات سمجھ نہیں آ رہی کہ جب ہٹک صاحب نے وہ پرووربیل عباسین کو کراس کیا، ہٹک کو کراس کیا، یہ برہان تک آ گئے، 40-50 کلومیٹر اندر آ گئے، تو پھر کیا یہ کوئی وہ پانی پت کی لڑائی تھی کہ ابھی اور کمک آئی نہیں ہے تو اس لیے آپ پیچھے کی طرح اسٹریٹجک موو کرے اور واپس جا کے ثوابی ہانڈ کا جو ایک ہسٹوریکل جگہ ہے وہاں بھی دوبارہ آپ پڑاؤ ڈالیں؟ اس سے کیا پیغام گیا؟ اس سے میرے خیال میں یہ ہے کہ جو میں بتا رہا ہوں کہ ناٹ اونلی ون ریزن نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے پہلی دفعہ ایز اے ٹرو کیپٹن ڈیسیجن لیا ہے اور انڈیپینڈنٹ واقعی ڈیسیجن لیا ہے. اس کو وہ جو ہم پشتو میں اکثر کہتے ہیں نا اس کو چوری نظر آ رہی تھی پانی میں، ان کو پتہ تھا کہ اس میں اس کو نظر آ رہی تھی. نمبر 1 اس کو پتہ چلا کہ کے پی ڈیمورلائزڈ ہو گیا. کچھ ایسا ہوا ہے کہ کیونکہ سارا جو پریشر آپ نے ڈالا تھا نا وہ کے پی کے کارکنوں پہ ڈالا مگر پھر اس کا اثر تو آج شام کو نظر آنا چاہیے نا، جو آپ بات نہیں. تو آپ نے جو آپ کے خیال میں ریحان سے جو بات سنی، ریحان نے کیا کہا؟ نہیں ابھی تو خیر ٹائم ابھی تو سٹارٹ ہے. دیکھیں 2 بجے انہیں ٹائم دیا ہے، ابھی 2 بجے ابھی نوشیرہ سے. آپ کے خیال میں یہاں 10 لاکھ بندے نہیں آئیں گے آج؟ دیکھیں میں ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا، کسی نے بڑی زبردست ٹویٹ کی تھی کہ کل خان صاحب نے اپنے 10 لاکھ لوگوں کو واپس جانے کا حکم دیا. کہتے ہیں ان میں سے 450 جو ہے نا وہ تو ادھر رہ گئے، باقی جو ہے نا وہ لاگ آف ہو گئے. یہ تو ایک خیر یہ تو دیٹ واز نٹ، یہ تو ایک جوک کے طور پر ہے. لیکن میں خدا کرے کہ اگر یہ 80,000 اسد عمر کی کنسٹیچوئنسی سے آ گئے، 70-80,000 عمران خان صاحب کے. حیدر صاحب بھی شمالی علاقے جات سے لوگوں کو تو لا رہے ہیں. کتنے لوگ لا رہے ہیں سر آپ؟ سر سوال یہ پھر وہی آ گیا، کتنے لوگ؟ یہ تو آپ کی رات کی 9 اور 10 بجے کی ٹرانسمیشن آپ کو بتا دیں گے کہ کتنے لوگ آ رہے ہیں. ویسے آپ کے علاقے میں بھی لوگوں کو پکڑا گیا، گرفتار کیا گیا کوئی تحریک انصاف لوگ؟ سب سے زیادہ. اچھا جو وہاں پہ کتنے لوگ گرفتار ہوئے شمالی علاقے وہاں پہ 150 سے 200 کی رپورٹ ہے ہمارے پاس. اچھا جس وقت اور آپ لوگ کتنے آ رہے ہیں وہاں سے؟ کیا دیکھیے یہ جو فگر کی بات ہے نا، یہ آپ آج شام کی ٹرانسمیشن میں دیکھ لیجیے گا کتنے لوگ آتے ہیں. ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کا موبلائزیشن جو ہے وہ آؤٹ آف کویسچن ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں شاہ صاحب، پھر واپس آپ کے پاس ہی آتے ہیں ایک وقفے کے بعد.